अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक साहब जो डॉक्टर हैं मुझे बताने लगे कि जवानी के दिनों में मैं इश्क पर ईमान लाने वाला शख्स था। आज से 12 साल कबल एक लड़की मेरे पास आई जो काफ़ी बीमार थी। मैंने उसका चेकअप किया। वो बहुत खूबसूरत थी और उसकी नीली आंखें थीं। ना जाने मुझे क्या हुआ कि मैं पहली नज़र में ही उस पर दिल हार बैठा, लेकिन खामोश रहा। उसका इलाज जारी रहा और वो बिल्कुल ठीक हो गई। जब वो आखिरी बार मेरे पास आई, मैंने हिम्मत करके उससे कहा कि आप मुझे अपना नंबर दे सकती हैं। ये बात मेरे शोबे के खिलाफ थी, लेकिन मैं जवान होने के साथ साथ नादान भी था। उसने मेरी तरफ देखा और फिर अपना नंबर दे दिया। वो इतनी खूबसूरत थी कि मैं बता नहीं सकता। मैंने उसे कॉल की तो उसने मुझे पहचान लिया। उसने कहा, डॉक्टर साहब मुझे यकीन था कि आपका फ़ोन ज़रूर आएगा। मैंने पूछा कि क्या कर रही थी। वो आहिस्ता से बोली, बस हालात से लड़ रही हूँ। मैंने बात मजाक में टाल दी। हालात से भला क्या लड़ना, आप ये बताएं कि रहती कहाँ हैं। उसने बात बदल दी, डॉक्टर साहब छोड़े ना, आपने पूछकर क्या करना, मैं कहाँ रहती हूँ। आप ये बताएं कि आपने मेरा नंबर क्यों लिया और कॉल क्यों की। मैं मुस्कराया और कहा, आप जानती हैं अल्लाह पाक ने आपको इतना खूबसूरत बनाया है, आप बहुत प्यारी हैं। वो खामोश हो गई। डॉक्टर साहब प्यारा होने से क्या होता है, काश नसीब भी प्यारे होते। मैंने सवाल किया, क्यों, आपके नसीब को क्या हुआ। वो चुप हो गई, फिर बोली, डॉक्टर साहब आप टाइम पास करना चाहते हैं। मुझसे वो ये बातें कर ही रही थी कि मरीज आ गए। मैंने फ़ोन बंद कर दिया। फिर अक्सर हमारी बात होने लगी। वो कहती, डॉक्टर साहब आपका इश्क मैं जानती हूँ कि कहाँ तक है, आप बताएं किस वक्त आपको मिलने आऊँ। उसकी ये बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने कहा कि तुमको ये बात करने से पहले सोचना चाहिए था, मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ। मैंने पूछा, तुम्हारी फैमिली में कौन कौन है। उसने आहिस्ता से कहा, सिर्फ मेरी माँ और 2 छोटी बहनें, अब्बू नहीं है, भाई नहीं है। मैंने घर के अखराजात का पूछा कि कैसे घर का निज़ाम चलता है, तो वो खामोश हो गई। इशा की नमाज का वक्त हो गया था। उसने कहा, मैं नमाज पढ़ लूँ। मैंने हाँ में जवाब दिया। वो सिर्फ दिन में ही बात करती थी, रात को मुझसे बात नहीं करती थी। मैंने बहुत बार कहा कि रात को बात किया करो, लेकिन वो कहती कि मैं रात को जल्दी सो जाती हूँ, इसलिए रात को बात नहीं कर सकती। हमारी बातों का सिलसिला चलता रहा और 1 साल गुजर गया। मैंने उससे शादी का इरादा कर लिया था। मैं उसकी बहुत इज्जत करता था क्योंकि वो 5 वक्त नमाज पढ़ती थी और उसको देखकर मैं भी 5 वक्त नमाज पढ़ने लगा था। उसके साथ मुझे अपनेपन का एहसास होने लगता। वो मुझे खाने के वक्त मैसेज करती और प्यार से कहती, आपने खाना खाया। और अगर मैं कभी खाने से लेट हो जाता तो वो डांट देती। लेकिन एक बात वो हमेशा कहती थी, डॉक्टर इब्रार आप बहुत अच्छे इंसान हैं। मैं नमाज पढ़कर दुआ करती हूँ अल्लाह पाक आपको अच्छी हमसफ़र दे। मैं तड़प कर उसे कहा करता, आप ही मेरी हमसफ़र हैं, मैं आपसे ही शादी करूँगा। लेकिन वो ज़ोर से हंसने लगती। नहीं डॉक्टर साहब मैं आपके काबिल नहीं हूँ। बात अधूरी ही छूट जाती। मैं उसे जितना भी कुछ कह लेता या डांट देता, वो आगे से गुस्सा न करती। वो मेरा गुस्सा, सख्त लहजा और गुस्सा बर्दाश्त कर लेती। एक बार उसने मेरा फ़ोन न उठाया। मैंने उसे बहुत डांटा, वो मेरी डांट सुनती रही। फिर आहिस्ता से बोली, डॉक्टर साहब मैं आप पर कुर्बान, आप जितना चाहे गुस्सा कर लें, मैं आपके कदमों में लिपट जाऊंगी। मैं उसकी इस मोहब्बत पर मर मिट जाता। घर में मेरी शादी की बात होने लगी। मैंने अम्मी अब्बू को बताया, मुझे एक लड़की पसंद है, मुझे अच्छी लगती है, मैं उसी से शादी करूंगा। अम्मी अबू ने भी हाँ में हाँ मिलाई और कहा, ठीक है जैसे तुम्हारी मर्जी, जिंदगी तुमने गुजारनी है, तुम ही फैसला करो। मैंने अपनी बहन, भाभी, अम्मी सबको ईमान की तस्वीर दिखाई। वो सबको अच्छी लगी क्योंकि वो बहुत खूबसूरत थी। मैं बहुत खुश था। सब कह रहे थे जल्दी ही ईमान के घर रिश्ता लेकर जाएंगे। मैंने ईमान को कॉल की और कहा, अपने घर का एड्रेस दो, मेरे अम्मी अबू आपके रिश्ते के लिए आ रहे हैं। तो उसने फ़ोन बंद कर दिया। मैं बार बार फ़ोन करता रहा लेकिन उसने नंबर बंद कर दिया। 5 दिन गुजर गए, उसका नंबर बंद था।
میں بہت پریشان تھا، اس نے کبھی اپنے گھر کا ایڈریس نہیں دیا تھا۔ میں بہت اداس ہو گیا۔ میرے ایک قریبی دوست کی شادی تھی، مجھے بھی انوائٹ کیا گیا۔ میں جانا نہیں چاہتا تھا لیکن میرے دوست نے ضد کی تو مجھے جانا پڑا۔ شادی دوسرے شہر میں تھی۔ میں وہاں گیا تو میرے دوست کہنے لگے ایک بہت بڑی کنجری بلوائی ہے، کیا ڈانس کرتی ہے اور کیا ناچتی ہے، کیا کمال کا پیس ہے یار۔ میں تو ایمان کی یاد میں اداس تھا کہ وہ اچانک کہاں غائب ہو گئی۔ میں دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، پروگرام شروع ہوا تو سب سیٹیاں بجانے لگے، شور اٹھا اور میوزک شروع ہو گیا۔ کچھ لڑکیاں ناچتے ہوئے اسٹیج پر آئیں، میوزک چلنے لگا اور پھر ایک قیامت مجھ پر گزری۔ جو کچھ میں نے دیکھا اس پر یقین ہی نہ آیا۔ ایمان میرے سامنے تھی اور وہ ناچ رہی تھی، وہ ایک کنجری تھی۔ میں تڑپ کر رہ گیا۔ ایمان کی نظر مجھ پر پڑی تو اس کے قدم رک گئے۔ میں نے اس کی جانب دیکھا تو میرا جسم کانپنے لگا۔ اس کی وجہ سے میں نے نماز شروع کی تھی اور وہ خود ایک ناچنے والی تھی۔ میں غصے سے پاگل ہو گیا۔ وہ اسٹیج سے اتری اور میرے پاس آئی، کچھ کہنے لگی۔ میں نے ایک سناٹے دار تھپڑ اسے مار دیا۔ اس کی نظریں جھک گئیں۔ میں نے اسے دھکا دیا۔ سب ہماری طرف ہی دیکھ رہے تھے کہ یہ کیا ہوا۔ ایمان وہیں بیٹھ گئی اور باہوں میں سر رکھ کر رونے لگی۔ میں اگنور کر کے چلا گیا۔ گھر پہنچا تو بہت پریشان تھا، مجھے ایمان سے نفرت ہو گئی تھی۔ میں ساری رات تڑپتا رہا۔ سب دوست حیران تھے کہ اسے کیا ہوا ہے۔ میں 2 دن ڈیوٹی پر نہ گیا۔ پھر جب ہاسپٹل گیا اور مریض چیک کر رہا تھا تو ایک لڑکی میرے پاس آئی اور کہا ڈاکٹر صاحب آپ سے بات کرنی ہے۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا۔ ڈاکٹر صاحب ایمان۔ میں نے ایمان کا نام سنا تو غصے سے چلانے لگا کہ اس کا نام نہ لو۔ وہ لڑکی آہستہ سے بولی ڈاکٹر صاحب ایک بار سن لیں، وہ بیچاری حالات کی ماری ہوئی ہے، وہ گندی لڑکی نہیں ہے، وہ بہت مجبور ہے۔ آپ بس ایک بار اس کے گھر آ کر دیکھ لیں، سب سمجھ جائیں گے۔ ایک بات کہوں ڈاکٹر صاحب، وہ آپ سے بہت پیار کرتی ہے لیکن خود کو آپ کے قابل نہیں سمجھتی۔ ہر وقت آپ کی باتیں اور ذکر کرتی تھی۔ وہ بہت اچھی لڑکی ہے، پلیز اسے سنبھال لیں۔ وہ زندگی سے لڑتے لڑتے تھک چکی ہے۔ اس کی ماں کینسر کی مریضہ ہے، بہنیں چھوٹی ہیں اور اسکول میں پڑھتی ہیں۔ وہ عزت سے جینا چاہتی تھی لیکن زمانے نے اسے نوچ کھانا چاہا۔ بس اس سے آگے کچھ نہیں کہوں گی، آپ اسے معاف کر دیں۔ میں خاموش تھا۔ میں رات کو گھر آیا تو بہت اداس تھا۔ وہ لڑکی ایمان کے گھر کا ایڈریس دے گئی تھی۔ میں امی ابو کو ساتھ لے کر دوسرے دن ایمان کے گھر چلا گیا۔ دروازے پر دستک دی تو اس کی چھوٹی بہن نے دروازہ کھولا۔ ہم گھر میں داخل ہوئے تو ایمان کی امی چارپائی پر لیٹی ہوئی تھی۔ ہم ان کے پاس گئے تو وہ کھانستے ہوئے اٹھیں۔ انہوں نے پوچھا آپ لوگ کون ہیں؟ میں نے اپنا تعارف کروایا اور کہا میں ڈاکٹر ہوں۔ ایمان نماز پڑھ رہی تھی۔ امی ابو بات کرنے لگے، ہم آپ کی بیٹی کا رشتہ لینے آئے ہیں۔ ایمان نماز پڑھ کر آئی تو مجھے دیکھ کر حیران تھی اور پوچھا ڈاکٹر صاحب آپ یہاں؟ میں ہلکا سا مسکرایا۔ میں نے کسی کو بھی کچھ نہیں بتایا تھا کہ ایمان کیا کرتی ہے۔ ایمان نے مجھے بہت منع کیا کہ ابرار میں اچھی لڑکی نہیں ہوں۔ میں مسکرا کر بولا جس کی وجہ سے میں 5 وقت کا نمازی بن گیا ہوں، بھلا وہ کیسے اچھی نہیں ہو سکتی؟ یہ حالات اور مجبوری کے تماشے ہیں۔ آپ رزق کے حصول کے لیے ناچنے پر مجبور ہو گئی۔ اب میں ہوں نا، سب بھول جاؤ اور اب سے تم میری عزت ہو۔ ایمان بلک بلک کر رونے لگی۔ سب خاموش تھے اور پھر ہماری شادی ہو گئی۔ یہ سب ناممکن تھا لیکن ایک سچا مرد ہمیشہ عورت کی عزت کا محافظ ہوتا ہے۔ شاید میں نے بھی وہی کیا۔ میں نے کبھی کسی کو نہیں بتایا کہ ایمان ایک ناچنے والی تھی۔ اس کے حالات اور وقت نے اسے کنجری بنا دیا تھا۔ میں کیوں اس کے دامن پر کیچڑ اچھالوں؟ ایمان میرے سینے سے لگ کر رونے لگی اور کہا ابرار آپ جیسے فرشتے بھی اس دنیا میں ہوتے ہیں۔ میں نے آج تک ایسے ہی مرد دیکھے ہیں جو عزت نوچتے ہیں لیکن آپ تو میری عزت کے محافظ بن گئے۔ میں نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور کہا مرد وہ نہیں جو کسی باحیا عورت کو کنجری بنا دے، بلکہ مرد تو وہ ہے جو کسی کنجری کو باحیا عورت بنا دے۔ آج کل اکثر مرد بھوکے کتے کی طرح عورت کو نوچنا چاہتے ہیں اور اس پر کتے کی طرح بھونکتے ہیں، لیکن کوئی کسی کا ماضی نہیں جانتا۔ نہ جانے کتنی ہی ایسی عورتیں ہیں جو کسی نہ کسی مجبوری کی وجہ سے یہ دکھ اور درد سہتی ہیں اور حالات انہیں ناچنے والی یا طوائف بنا دیتے ہیں۔ ایک بس میں بس ہوسٹس
کسی آفس میں صفائی کرنے والی، کسی ہوٹل میں بطور ویٹر کام کرنے والی یا کسی اسکول میں ٹیچنگ کرنے والی، کوئی بھی لڑکی خوشی سے گھر کی دہلیز پار نہیں کرتی۔ ہزاروں مجبوریاں، نہ جانے کتنے دکھ اٹھائے وہ زمانے کی سرد ہوائیں برداشت کر رہی ہوتی ہیں، اور ہم کتنی آسانی سے اس کے کردار کے جج بن جاتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ پسند آنے کی صورت میں لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کہانی کو ضرور شیئر کریں، اور مزید ایسی کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ جزاک اللہ۔